बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। लाखों करोड़ों अरबों खरबों दुरूद पाक नबी आखिर ज़मां हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका पर जो वजह वजूद कायनात हैं और जो अल्लाह के आखिरी नबी हैं, और आपकी तशरीफ़ आवरी के बाद अल्लाह ताला ने नबूवत के दरवाज़े को हमेशा के लिए बंद कर दिया। ज़िक्र खैर करेंगे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरकार के चचा ताया की तादाद कितनी है और आपकी फूफियों के नाम क्या हैं और कितनी है तादाद क्या है। जनाब अब्दुल मुत्तलिब के 10 बेटे हैं और 6 बेटियां हैं। जनाब अब्दुल मुत्तलिब ने 5 शादियां की थी, जिनमें से आपकी ये औलादें पैदा हुई। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताया चचा के जो नाम हैं तो वो हैं हारिस। जनाब अब्दुल मुत्तलिब की जो कुनियत है वो अबू हारिस है। अबू तालिब, जनाब अबू तालिब आपके वो चचा हैं जिन्होंने आपकी जो है कफ़ालत और परवरिश का शर्फ हासिल किया। जनाब ज़ुबैर हैं और सैयदना अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हैं, जिनको जो है मैदान उहद में हिंदा ज़ौजा अबू सुफियान ने जो है टारगेट करवा के उनकी शहादत करवाई थी। अबू लहब है जो बदकिस्मती से ईमान ना लाया और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरकार और मेरे सरकार के सहाबा को बहुत सताया। जनाब हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हैं और ज़रार हैं, और मेरे प्यारे पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद माजिद हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हैं, मजल हैं और मकूम हैं। ये नाम है मेरे पाक नबी के तमाम चचा तायों के, और मेरे पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फूफियों के जो नाम हैं वो हैं हज़रत सफ़िया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा व सैयदना अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की जो हैं वो माँ की और बाप की तरफ से दोनों सगे हैं, और आतिका हैं और बरा हैं, उर्वा हैं और उम्मे हकीम हैं और उमैमा हैं। तो ये मेरे प्यारे और पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा ताया और आपकी फूफियों के बारे में जो है हमने जो है उनकी तादाद कितनी है। तो मेरे प्यारे पाकिस्तानियों, मैं बहुत ही अपने आप को जो है हकीर और मस्कीन अल्लाह ताला की बंदी समझती हूँ, और अपने प्यारे और पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक अदना सी उम्मती समझती हूँ। लेकिन इसके साथ साथ मैं अपने रब से जो है ये दरख्वास्त करती हूँ कि या रब्बुल आलमीना मेरे प्यारे और पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरकार के ग़ुलामों की सफ़ में शामिल फरमा दें, चाहे उस कतार में जितनी भी कतार है, चाहे आखिरी ही नंबर क्यों ना हो। तो मैंने जो है असल में मैं वाक़या जो करबला है वो बयान करना चाहती हूँ, लेकिन मुझ में इतनी हिम्मत सख्त नहीं है, लेकिन मैं अपने अंदर पैदा करने की कोशिश कर रही हूँ। तो जो मार्का करबला है उसको समझने के लिए जो है वो हमें बहुत ज़रूरी है कि हम जानें कि इमाम अली मुकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम कौन है और ख़ानदान मुबारक क्या है, और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो है वो किस तरह से शफ़क़त मोहब्बत है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो जनाब हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बहुत दबंग और बहुत उन्होंने ईमान लाए और बहुत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत फरमाते थे। और जनाब अबू तालिब जो हैं उनके क्या कहने कि उन्होंने तो वो मतलब किया जो कोई सोच भी नहीं सकता। और सैयदना अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से आपकी दोस्ती भी थी, और आप तकरीबन एज में बहुत 1-2 साल का फ़र्क था, इस वजह से दोस्त भी थे और चचा भी थे। तो हज़रत सफ़िया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जो आपकी फूफो जान हैं वो इंतहाई बहादुर, दलेर और दबंग लेडी थी। तो उनसे जो है हज़रत ज़ुबैर बिन अल-अवाम जो हैं रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पैदा हुए, जो बहुत अशरा मुबशरा में से एक हैं। तो जनाब हज़रत सफ़िया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की बहादुरी का एक वाक़या है कि जब ग़ज़वा खंदक में जब मुशरिकीन मक्का निकले हैं लड़ाई के लिए मुसलमानों के साथ, तो जब खंदक खोदी गई और तमाम लोग जो थे उसमें मसरूफ़ थे मुशरिकीन मक्का को जो है वो रोकने में या उनका मुकाबला करने में,
تو دوسری طرف سے جو یہودیوں کی جو رشہ دوانیاں تھیں وہ بہت زیادہ تھیں، بہت بہت اذیت پہنچاتے تھے اپنی کرتوتوں حرکتوں کی وجہ سے۔ تو ایسا ہوا کہ تمام صحابہ جو تھے، مہاجرین و انصار، وہ سب غزوہ خندق کھود رہے تھے اور تیاری کر رہے تھے جنگ کی۔ تو دوسری طرف جو ہے پیچھے جو تھے گھر میں وہ محض عورتیں رہ گئی تھیں اور بچے رہ گئے تھے، یا پھر حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جنہیں شاعر رسول بھی کہا جاتا ہے اور جن کو ہاتھ بھی لگی تھی سیدہ فاطمہ تو زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ جو الزام لگا تھا، تو اس میں وہ بھی کچھ غلطی کی انہوں نے اور شریک ہو گئے، تو ان پہ پھر حد لگی۔ تو وہ جنگ میں اس لیے نہیں گئے تھے کہ وہ بہت کمزور دل تھے اور وہ بہت زیادہ ضعیفی سے مراد ہے کہ جسمانی کمزوری کا شکار تھے، تو وہ بھی خواتین کے ساتھ تھے، بچوں کے ساتھ پیچھے رہ جانے والوں میں سے تھے۔ تو جب یہودیوں کو یہ پتہ چلا تو یہودیوں نے کہا کہ یہ ہماری تو موج ہو گئی ہے، تمام جو ہیں صحابہ وہ تو ادھر مصروف ہیں اور پیچھے جو ہیں وہ صرف عورتیں ہیں اور بچے ہیں، تو ہم ان پر حملہ کرتے ہیں اور ان پر اپنی دہشت بٹھاتے ہیں، یا ان کو پریشان کرتے ہیں یا کودتے ہیں گھروں میں۔ تو وہ اسی طرح سے یہودی آئے اور ایک یہودی نے جس طرح سے مطلب کوشش کی اندر داخل ہونے کی جہاں مسلمان تھے، کوئی کھڑکی وغیرہ ہوگی یا اس طرح سے، جب گردن نکال کے دیکھنے لگا ایک یہودی کہ اندازہ لگایا جائے، تو سیدہ صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا جناب حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ سے کہ اے حسان، یہ تلوار پکڑو اور اس یہودی کا جو ہے نا سر اتار دو، تاکہ یہ نہ سمجھے کہ ہم نہتے ہیں اور یا پھر کہ ہم محض جو ہیں عورتیں ہیں اور بچے ہیں اور کوئی مرد ہمارے پاس نہیں ہے۔ تو حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آگے سے جواب دیا کہ یا سیدہ، میں کمزور دل ہونے کی وجہ سے ہی تو میں جنگ میں شریک نہیں ہوا، تو آپ جانتی ہیں کہ میں یہ کام نہیں کر سکتا۔ تو اس پر سیدہ صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو ہے وہ تلوار پکڑی اور انتہائی دلیری کے ساتھ جو ہے اس یہودی کا جو وہ جھانک رہا تھا، جائزہ لے رہا تھا کہ حملہ کرنا ہے ہم نے اور کون کون ہے، تو جب انہوں نے اس یہودی کی جو ہے اس کو گلے کو کاٹ کر نیچے پھینکا ہے، تو جتنے بھی یہودی اس نیت سے گئے تھے تو وہ تمام کے تمام ہیبت زدہ ہو گئے اور وہ چیخیں مارنے لگے اور کہنے لگے بھاگو بھاگو یہاں سے، ہم سمجھتے ہیں یہاں پہ صرف عورتیں اور بچے ہیں، بلکہ یہاں پہ لوگ جو ہیں مرد موجود ہیں ہمارا مقابلہ کرنے کے لیے۔ تو یہ ایک بہت بڑا ان کی واقعہ ہے، ان کی بہادری کا، اور اس واقعے سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ بہت خوش رہے اور اپنی پیاری پھپھو جان پر بہت فخر کرتے تھے کہ میری پھپھو بہت بہادر ہیں۔ اور ان کے بارے میں یہ بھی ہے حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کہ جب سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس قدر گھناؤنے طریقے سے جو ہے شہید کیا گیا اور آپ کے مبارک جسم کے اعضاء کاٹے گئے، اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب پتہ چلا تو آپ آئیں اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنے صحابہ سے کہ میری پھپھو کو، میری پھوپھی کو روکیں، میری پھوپھی صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو روکیں کہ وہ برداشت نہیں کر پائیں گی اپنے بھائی کا اس طرح سے جو ہے، اور میرے چچا کا کہ وہ اس حالت میں ہوں کہ ان کے تمام اعضاء کٹے ہوئے ہیں اور ان کا کلیجہ نکالا ہوا ہے اور اس طرح سے ہے۔ تو سیدہ نے آگے سے عرض کی کہ اے میرے پیارے بھتیجے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے پتہ چلا ہے کہ میرے بھائی حمزہ کے ساتھ یہ سب کیا گیا ہے، لیکن میں آپ سے وعدہ کروں گی کہ میں صرف زیارت کروں گی اپنے بھائی کی، اسے پیار کروں گی، دعا کروں گی، تو میں بالکل بھی روں گی نہیں، یعنی کوئی بین یا کوئی اس طرح کی بات نہیں کروں گی۔ تو پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت مرحمت فرمائی۔ اللہ رب عز و جل ہمارے ملک پر رحم فرمائیں، اللہ تعالیٰ اور تمام عالم اسلام پر رحم فرمائیں، اور اللہ رب عز و جل مسلمانوں کو ایسے راستے پر چلنے کی توفیق مرحمت فرمائیں جو اللہ اور اللہ کے پیارے نبیوں کا راستہ ہے، جو صحابہ کا راستہ ہے، جو اہل بیت اطہار کا راستہ ہے، اور جو اللہ تعالیٰ کے سچے ولیوں کا راستہ ہے۔ تھینک یو سو مچ پیار پاکستان، اللہ حافظ۔